أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال تبارك وتعالى ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون وقال تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم بہت ہی عزت بہت ہی احترام اور بہت ہی اکرام کے قابل میری مائیں اور میری بہنیں اللہ تعالیٰ کا بے انتہا احسان اور کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان جیسی عظیم الشان دولت سے نوازا ہے اللہ تعالیٰ کا عظیم کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں اسلام کی دولت سے نوازا ہے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کیا ہمارے دلوں کے اندر اسلام کو اللہ تعالیٰ نے اتارا ایمان اور اسلام کی محبت سے سرفراز فرمایا اللہ کا بہت احترام ہے کہ ہم کسی پتھر کے پوجنے والے نہیں ہم کسی درخت کے پوجنے والے نہیں ہم کسی مورتی کو پوجنے والے نہیں اللہ کا بے انتہا کرم اور احسان ہوا کہ ہم کسی مندر کے گھنٹے بجانے والے نہیں اللہ نے خوب کرم فرمایا کہ ہمیں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر ایمان اور یقین کا درجہ نصیب فرمایا میری محترمہ مائیں اور بہنیں یہ ایمان کیا ہے یہ اسلام کیا ہے یہ ایمانیات کیا ہے یہ اسلامیات کیا ہے ابھی ہم مٹی کی دنیا کے اندر جی رہے ہیں ہمارا یہ بدن مٹی سے بنا ہے مرنے کے بعد مٹی ہو جائے گا مرنے کے بعد جب یہ مٹی کی آنکھ بند ہو جائے گی اور حقیقت کی آنکھ کھلے گی اس وقت پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان کے بدلے میں کیا کیا نعمتیں تیار کر کے رکھی ہیں جب یہ مٹی کی آنکھ بند ہو جائے گی اور حقیقت کی آنکھ کھلے گی اس وقت پتہ چلے گا کہ اس اسلام کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی جنت تیار کر کے رکھی ہیں جب یہ مٹی کی آنکھ بند ہو جائے گی اور حقیقت کی آنکھ کھلے گی اس وقت پتہ چلے گا نماز کے ایک ایک سجدے پر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ثواب رکھا ہے جب یہ مٹی کی آنکھ بند ہو جائے گی اور حقیقت کی آنکھ کھلے گی اس وقت پتہ چلے گا کہ ہمیں پردہ کرنے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے کیا ثواب تیار کر کے رکھا ہے میری مائیں اور میری بہنیں یہ دنیا 60-70 سالہ زندگی کا نام ہے زیادہ سے زیادہ 100 سال جی لے گی زیادہ سے زیادہ 150-200 سال تک جی لے گی ایک دن ضرور بھی ضرور مجھے بھی مرنا ہے آپ کو بھی مرنا ہے لیکن میری ماں اور میری بہن یہ دنیا کے اندر اگر کھانے کو کچھ بھی نہ ملے کوئی بات نہیں پینے کو پانی نہ ملے کوئی بات نہیں پہننے کو کپڑے نہ ملے کوئی بات نہیں
یہ 60-70 سال کسی بھی طرح گزر جائیں گے، رہنے کے لیے مکان نہ ملے، میری ماں اور میری بہن کوئی فکر کی بات نہیں، 60-70 سال رکیں گے نہیں، گزر جائیں گے، لیکن میری ماں اور میری بہن دنیا کے اندر اچھا سے اچھا مکان ملا، دنیا کے اندر اچھا سے اچھا کھانا ملا، دنیا کے اندر اچھے سے اچھا پینا ملا، دنیا کے اندر اچھے سے اچھے زیور ملے، دنیا کے اندر اچھے سے اچھے کپڑے ملے، لیکن آخرت کے اندر ابد الآباد زندگی کے لیے کوئی تیاری نہ کی، نہ ایمان پر محنت ہوئی، نہ ایمانیات پر محنت ہوئی، نہ اسلام کو سمجھا، نہ اسلامیات کو سمجھا، نہ نمازوں کا اہتمام ہوا، نہ روزوں کا اہتمام ہوا، نہ بچوں کی تربیت کی لائن سے کوئی فکریں کی، نہ اپنی شادیوں کو سادہ کیا، نہ اپنی زندگیوں کو اللہ اور اس کے رسول کے مطابق گزارنے کی محنتیں اور فکریں کی۔ میری ماں اور میری بہن یہ 60-70 سالہ زندگی میں چاہے اچھا سے اچھا کھا کر گزار دیا ہو، اچھا سے اچھا پی کر گزار دیا ہو، اچھا سے اچھا پہن کر گزار دیا ہو، اچھے سے اچھے گھر گھر اور محل کے اندر گزار دیا ہو، لیکن آخرت اور مرنے کے بعد کی زندگی کی کوئی تیاری نہیں کی، ایمان اور ایمانیات کی فکر نہیں کی، اسلام اور اسلامیات کی فکر نہیں کی۔ میری ماں اور میری بہن دنیا کی اس مال و دولت ہونے کے باوجود یہ عورت، یہ ماں، یہ بہن آخرت کے اعتبار سے ناکام ہے، آخرت کے اعتبار سے گھاٹے میں ہے، آخرت کے اعتبار سے نقصان میں ہے، آخرت کے اعتبار سے خسارے میں ہے۔ اور میری ماں، میری بہن، اصل زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، اصل کامیابی تو آخرت کی کامیابی ہے، اصل عیش و عشرت تو آخرت کا عیش و عشرت ہے۔ یہ دنیا کی زندگی کوئی حیثیت نہیں رکھتی، یہ دنیا کی عیش و عشرت کوئی حیثیت نہیں رکھتی، یہ دنیا کے کپڑے لگتے کوئی حیثیت نہیں رکھتے، یہ دنیا کے مکانات اور محلات کو کوئی حیثیت نہیں رکھتے، آخرت کے محلات کے مقابلے میں، آخرت کی نعمتوں کے مقابلے میں، آخرت کے گھر کے مقابلے میں، آخرت کے کپڑے لگتے کے مقابلے میں، یہ دنیا کی کوئی نعمت اور دنیا کی کوئی چیز آخرت کی ان چیزوں کے مقابلے کس کی کوئی حیثیت نہیں۔ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے، بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ نے ہم کو ایمان کی دولت سے نوازا ہے، اسلام کی دولت سے نوازا ہے۔ ہم سب اپنی زبان سے کہتی ہیں اور دل سے اقرار بھی کرتی ہیں کہ اللہ کا کرم ہے، ہم مسلمان ہیں، ہم ایمان والی ہیں۔ کیا مطلب ہے ایمان اور ایمانیات کا؟ کیا مطلب ہے اسلام اور اسلامیات کا؟ ایمان نام ہے، کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یقین رکھنا۔ اللہ ایک ہے، اس کی ذات و صفات میں کوئی شریک نہیں، اس کا یقین رکھنا، اس کا نام ایمان ہے۔ کرنے دھرنے والی ذات صرف ایک اللہ کی ہے، اس چیز کا یقین رکھنا، اس کا نام ایمان ہے۔ میرے بچوں کو پالنے والی ذات ایک اللہ کی ہے، اس کا یقین رکھنا، اس کا نام ایمان ہے۔ میرے کھانے پینے کا انتظام کرنے والی ذات صرف ایک اللہ کی ذات ہے، اس کا یقین رکھنا، اس کا نام ایمان ہے۔ پوری کائنات کا تمام کا تمام نظام چلانے والی ذات صرف ایک اللہ کی ہے، اس کا یقین رکھنا، اس کا نام ایمان ہے۔ ہواؤں کا چلانے والا ایک اللہ ہے، برسات کا برسانے والا ایک اللہ ہے، گرمی کا بھیجنے والا ایک اللہ ہے، سردیوں کا بھیجنے والا ایک اللہ ہے، بیماریوں کا بھیجنے والا ایک اللہ ہے، شفا کا دینے والا ایک اللہ ہے، اولاد کا دینے والا ایک اللہ ہے، زندگی دینے والا ایک اللہ ہے، موت دینے والا ایک اللہ ہے، غرض ہر کام کا کرنے والا، کارساز، دستگیر، اسی ایک اللہ کو ماننا، اس میں کسی کو شریک نہ کرنا، اس کا نام ایمان ہے۔ آسمان و زمین میں کوئی ہستی نہیں جو کائنات کا ایک پتا بھی ہلا سکے۔
یہ طاقت نہ کسی ولی کو ہے، نہ کسی بزرگ کو ہے، نہ کسی ابدال کو ہے، نہ کسی درگاہ میں سوئے ہوئے کو ہے، یہاں تک کہ نہ کسی نبی اور رسول کو ہے۔ تمام چیزوں کا خالق اور مالک صرف ایک اللہ ہے۔ مرنے کے بعد دو مرتبہ زندہ ہونا، اور زندہ ہونے کے بعد اپنے اللہ کے سامنے حساب کتاب دینا، اس کا یقین رکھنا، اس کا نام ایمان ہے۔ کہ جب مجھے ایک دن مرنا ہے، مرنے کے بعد قبر کے گھٹے میں جانا ہے، پھر قیامت کے دن مجھ کو دو مرتبہ زندہ ہونا ہے، اور زندگی کے ایک ایک کپڑے کا مجھ کو حساب دینا ہے، زندگی کے ایک ایک دسترخوان کا حساب دینا ہے، زندگی کے گلے کے ایک ایک دانے کا مجھ کو حساب دینا ہے، میرے بچوں کی ایک ایک گھڑی کا مجھ کو حساب دینا ہے کہ میں نے ان بچوں کی تربیت کس طرح کی، میرے شوہر کی خدمت میں نے کس طرح کی، اس کی ایک ایک گھڑی کا حساب دینا ہے۔ کروڑ ہاں کروڑ کی تعداد میں فرشتے، اللہ کی مخلوق، ان فرشتوں پر ایمان رکھنا۔ پل صراط پر ایمان رکھنا، جنت اور جہنم کو ماننا، تمام انبیاء اور رسولوں کو ماننا، تمام آسمانی کتابوں کو برحق ماننا، ان تمام چیزوں کا نام ایمان ہے۔ ان میں سے اگر کسی ایک بھی چیز کا انکار کر دیا، ایمان نکل جائے گا۔ چاہے تمہارا نام عائشہ ہو، تمہارا نام فاطمہ ہو، تمہارا نام صفورہ ہو، تمہارا نام ام کلثوم ہو، تمہارا نام زینب ہو، لیکن ان میں سے کسی ایک بھی چیز کا انکار کر دیا، ایمان سے نکل جائے گا۔ اللہ کی ذات میں کسی کو شریک کر دیا، کسی درگاہ پر سر جھکا دیا، اور یہ سمجھ کر سر جھکایا جس طرح اللہ کے سامنے سجدہ کیا جاتا ہے، اللہ کارساز اور دستگیر اور کاموں کا بنانے والا ہے، اسی طرح درگاہ میں سویا ہوا یہ بھی کاموں کا بنانے والا ہے۔ اس درگاہ پر سجدہ کریں گے تو ہمارا یہ کام ہوگا، اور کسی نے منت مانی کہ میرا فلا کام ہو جائے گا تو میں اس درگاہ پر سجدہ کروں گی، اس طرح کی نیت اور منت ماننے سے بھی ایمان سے نکل جائے گا۔ وہ اجمیر میں جانے والی میری مائیں اور میری بہنیں، آج یہ رواج بہت تیزی سے پھیل رہا ہے، دیکھا دیکھی آج کل ہماری بہنیں بھی نہ جانے کون کون سی درگاہیں، نہ جانے کون کون سے بروے، اور نہ جانے کون کون سے بھروؤں کے چکر میں پڑ گئی کہ ان کے ایمان کے لالے پڑے ہوئے ہیں۔ اور میری ماں اور میری بہن، تو نہیں جانتی، تجھے پتا نہیں، تیرا ایمان لوٹنے کے لیے چاروں طرف سے نہ جانے کتنے ڈاکو اور لٹیرے تیار بیٹھے ہوئے ہیں، کبھی درگاہوں کے نام سے، کبھی تعویذ گنڈوں کے نام سے، کبھی برغوں بھوؤں کے نام سے، اس نے یہ کر دیا، کسی نے یہ پلا دیا۔ او میری ماں، او میری بہن، تو ایک اللہ کو ماننے والی ہے، تو ایک قرآن کو ماننے والی ہے، تو اپنے گھر کے اندر قرآن کی تلاوت کو زندہ کر دے، تو تیرے گھر کے اندر نماز کو زندہ کر دے۔ کسی ماں نے وہ بچہ نہیں جنا کہ تجھ کو کچھ حرکت میں لا سکے، کوئی جن پیدا نہیں ہوا جو تجھ کو حرکت میں لا سکے، کوئی بھوت پیدا نہیں ہوا جو تجھ پر کوئی اثر کر سکے۔ تو جب اپنے کرنے کے کام نہیں کرے گی تو تجھ کو اللہ نہ کرنے کے کام کروائیں گے۔ جب تو نے نمازوں کا اہتمام چھوڑا، جب تو نے قرآن کی تلاوت کو چھوڑا، تو اللہ نے تجھ کو دیہات دیہات اور گاؤں گاؤں میں گھمایا، کبھی اس درگاہ پر، کبھی اس بروے کے پاس، کبھی اس بھوئے کے پاس، کبھی ناک میں پھونک مرواتی ہیں، کبھی کان میں پھونک مرواتی ہیں۔ او میری ماں، او میری بہن، تیرے خالق اور تیرے مالک نے تجھ کو اتنا بڑا تعویذ یہ قرآن دیا ہے، اس قرآن کی تلاوت اپنے گھر میں زندہ کر۔ کسی جن اور بھوت کی طاقت نہیں ہے کہ وہ تجھ تیرا بال بیکا کر سکے۔ تو نے جب قرآن کی تلاوت کو چھوڑ دیا،
نمازوں کا اہتمام چھوڑ دیا تو دنیا کے جھمیلوں میں اللہ نے تجھ کو پھنسا دیا. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا, خود اللہ کہتا ہے, یا عبدی انت ترید وانا ارید ولا یکون الا ما ارید وان لم تسلمنی ما ارید اطعتک ما ارید ولا یکون الا ما ارید. اور میری بندی تو بھی کچھ پلاننگ کرتی ہے, میں بھی کچھ پلاننگ کرتا ہوں. اللہ فرماتے ہیں, اور میری بندی تو بھی کچھ سوچتی ہے, میں بھی کچھ سوچتا ہوں. ہوتا وہی ہے جو میں سوچتا ہوں, اور اگر تو میرا کہا نہیں مانے گی, اللہ فرماتے ہیں, اور میری بندی تو اگر میرا کہا نہیں مانے گی تو میں تجھ کو تیری ہی پلاننگ کے اندر ایسا پھنسا دوں گا, اور پھر بھی ہوگا وہی جو میں چاہوں گا. اللہ نے کہا, پانچ وقت مسجد سے مؤذن نے کہا, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. مسجد سے اللہ کے مؤذن نے, اللہ کے منادی نے جب اس کو پکارا, حی علی الصلاح حی علی الصلاح حی علی الفلاح حی علی الفلاح, آ جاؤ کامیابی کی طرف, آ جاؤ نماز کی طرف. اور میری ماں اور میری بہن, تیرے بدن کے بال کھڑے ہو جانے چاہیے, اور تجھے یہ فکر ہونی چاہیے, اللہ کا منادی مسجد کے میناروں سے مجھ کو پکار رہا ہے, آ جاؤ مسجد کی طرف, آ جاؤ مصلے کی طرف. او میری ماں او میری بہن, تو اگر مؤذن کی اس آواز کو سن کر, اذان کے ان کلمات کو سن کر مصلے پر چلی جاتی, اللہ کے سامنے کھڑی ہو جاتی, اللہ اکبر کہہ کر نماز کو شروع کر دیتی, دنیا میں کوئی جن پیدا نہیں ہوا جو تیرے اوپر کوئی حرکت کر سکے. جب تو نے اللہ کی منشا کو ٹھکرایا, اللہ کے حکم کو ٹھکرایا, اللہ کے اس مؤذن اور منادی کی آواز کو نہیں سنا, اور سن کر انسنی کر دیا, یہاں مؤذن مسجد سے پکار پکار کر نمازوں کی دعوت دے رہا ہے, اور میری ماں میری بہن تو سیریلیں دیکھ رہی ہیں, تو فلمیں دیکھ رہی ہیں, تو لوگوں کی غیبتیں کر رہی ہیں, تو بازاروں کی زینت بنی گلی ہے, تو ویڈیو بنا رہی ہے, تو سیریلیں دیکھ رہی ہیں, تو مذاق کر رہی ہے, تو مستی کر رہی ہے, آسمانوں سے تیرا خدا تجھ کو دیکھ رہا ہے. پھر کیا ہوتا ہے, تیری زندگی کو تیتر بیتر کر دیتا ہے, زندگی کا چینج ختم کر دیتا ہے, زندگی کا سکون اللہ ختم کر دیتا ہے, پیسوں کی برکت اللہ تعالیٰ ختم کر دیتے ہیں, اولاد کو نافرمان بنا دیتے ہیں, گرمی کو سخت کر دیتے ہیں, سردی کو سخت کر دیتے ہیں, بارش کو بڑھا دیتے ہیں, سیلاب کی شکلیں دے دیتے ہیں. مرمور بھوؤں کے چکروں میں پار دیتے ہیں. اگر ایک مؤذن اور اللہ کے پیغام کو سن کر مصلے پر آ جاتی, آج تیرا یہ حال نہ ہوتا. اللہ اور اس کے رسول کا حکم پردے کو اپنا لیتی, تیری غیرت اور تیری عزت فرشتے اس کا احترام کرتے. تو نے خود اپنی عزت اور احترام کو بھلا دیا, تو خود اپنی غیرت کو بھول گئی, اللہ نے دنیا کی نظروں میں بھی تجھ کو ذلیل کر دیا. دنیا کا ہر مرد تجھ کو ذلت کی نگاہ سے دیکھتا ہے, گندی نگاہ سے دیکھتا ہے. میری ماں میری بہن, جب تو بن سنور کر بغیر برقعے اور بغیر پردے کے جب مارکیٹ سے گزرتی ہیں, چوک اور چوراہے سے گزرتی ہیں, شیطان تیرے ساتھ ہوتا ہے. اللہ یہ منظر آسمان سے دیکھ رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے, میری بندی میں نے اس کو ہیرے اور جواہرات کی طرح, سونا اور چاندی کی طرح چھپا کر رکھا تھا, اور اس خوبصورتی کو میں نے اس کی شوہر کی امانت قرار دیا تھا. آج یہ عورت اور یہ لڑکی بن ٹھن کر اور بن سنور کر غیروں کے سامنے سے گزر رہی ہے, اپنی غیرت کو بھول گئی, اپنی عزت کو بھول گئی. جب یہ خود اپنی عزت کو بھول گئی, اللہ نے دنیا کی نظروں میں بھی اس کو ذلیل کر دیا. باقی ایک دور تھا, کسی نوجوان اور مرد کی یہ ہمت نہیں ہوتی تھی کسی ماں بیٹی کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھے. دنیا کا کوئی مرد یہ ہمت نہیں کر سکتا تھا کسی لڑکی کے ساتھ چھیڑ خانی کرتا,
لیکن جب خود عورت اپنی عزت کو بھول گئی تو آج کیا حال ہے؟ میری ماں اور میری بہن آپ تو گھر کی چار دیواری میں رہتی ہیں، اپنے مردوں سے پوچھئے، چھوٹی چھوٹی دو دو سال کی بچوں کے ساتھ یہ بھیڑیے اور یہ کتے قسم کے انسان ان لڑکیوں کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں؟ آپ یہ سمجھتی ہیں ہماری بیٹی امن کے ساتھ بازار میں گھوم رہی ہے؟ نہیں میری ماں، نہیں میری بہن، آپ کی بیٹی اور آپ کی بیٹی لڑکی کی بھی عزت خطرے میں ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اللہ کسی بھی قوم کی اس وقت تک اصلاح نہیں کر سکتے، نہیں کرتے جب تک کہ وہ قوم خود اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش نہ کرے۔ آج گھروں میں چین نہیں ہے، کاروبار ٹھپ ہیں، روزیوں میں برکت نہیں، لڑکوں لڑکیوں کے رشتے مشکل ہیں، گرمی بڑی شدت سے پڑ رہی ہے، بارش کا نام و نشان نہیں، ہر طرف سیلاب ہی سیلاب ہے، امن و امان نام کی کوئی چیز نہیں، کاروبار بالکل ٹھپ ہیں۔ میری ماں اور میری بہنیں، یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا قہر ہے، یہ قہر خداوندی ہے، یہ عذاب الہی ہے۔ اور اس کائنات کے چلنے کا اور اس کائنات کے نظام کا دار و مدار میری مائیں اور میری بہنیں ہندو یہودی عیسائی پر نہیں ہے، مسلمانوں پر ہے۔ جب تک مسلمان اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے ساتھ دنیا کے اندر رہیں گے، پوری دنیا کا نظام اللہ تعالیٰ ٹھیک ٹھیک چلاتے رہیں گے، اور جب مسلمان بگڑ جائیں گے تو اللہ تعالیٰ دنیا کے نظام کو بھی بگاڑ کر رکھ دیں گے۔ دنیا کے نظام کا فساد اور صلاح کا دار و مدار میری ماں اور میری بہن دنیا کے مسلمان ہیں، اور مسلمان میں آپ بھی ہیں، ہم بھی ہیں، گودرا کے بھی مسلمان ہیں، پوری دنیا کے مسلمان ہیں، اور گودرا کے اندر مسجد رحمانیہ کے اطراف کا علاقہ بھی ہے، مسجد رحمانیہ کی گلیوں کی کوئی عورت بے پردہ نکلتی ہے، اس بے پردہ عورت کی نکلنے کا اثر دنیا کے نظام پر پڑتا ہے۔ میرے محلے کی کوئی بیٹی اور بہن بے پردہ گھر سے بازار جائے گی، گھر سے باہر نکلے گی، بارش پر اس کا اثر پڑے گا، گرمی پر اس کا اثر پڑے گا، ٹھنڈی پر اس کا اثر پڑے گا، روزیوں پر اس کا اثر پڑے گا، رشتوں پر اس کا اثر پڑے گا، بچوں کی تربیت پر اس کا اثر پڑے گا۔ قرض، میری گلی کی کوئی عورت اگر بے پردہ باہر نکلے گی، میری گلی کی کوئی عورت نماز کو چھوڑے گی، میری گلی کی کوئی عورت نماز کی تلاوت نماز کو چھوڑے گی، قرآن کی تلاوت کو چھوڑے گی، نامحرم کے ساتھ باتیں کرے گی، ویڈیو دیکھے گی، فلمیں دیکھے گی، سیریلیں دیکھے گی، میری ماں اور میری بہن آپ یہ مت سمجھنا ہماری ان حرکتوں کا کیا اثر پڑ سکتا ہے۔ نہیں، آپ کی ایک ایک ایکٹیویٹی اور ایک ایک حرکت کا اثر پوری دنیا کے نظام پر پڑتا ہے۔ پوری دنیا میں جو کچھ بھی حالات ہیں، ان حالات میں ہم سب کے اعمال کا اثر ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون، سمندروں میں فساد برپا ہو گیا، خشکی میں فساد برپا ہو گیا، امن و امان نام کی کوئی چیز باقی نہیں رہی۔ بما کسبت ایدی الناس، لوگوں کی کرتوت کی وجہ سے، لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے، آج میری جوان بیٹی ٹچ موبائل لے کر اس میں سیریلیں دیکھتی ہیں، اس میں فلمیں دیکھتی ہیں، اور نہ جانے کیا کیا حرکتیں اور کیا کیا چیٹنگ کرتی ہیں۔ آج ایک ماں اور ایک باپ یہ دیکھ رہا ہے میری نوجوان بیٹی ٹچ موبائل پر سیریل دیکھ رہی ہے، یہ ماں اپنی اس پیاری بیٹی کو ایک جملہ کہنے کو تیار نہیں ہے، اور ماں اس ماں کے دل کے اندر سے اللہ اور اس کے رسول کی اتنی بھی غیرت نہیں رہی،
کہ وہ ماں اپنی بیٹی سے کہتی، بیٹا بیٹا تو کیا دیکھ رہی ہے، تو کس کی امتی ہے، تو کس کی بندی ہے؟ جس اللہ نے تجھ کو پیدا کیا ہے اس اللہ کو مرنے کے بعد دو مرتبہ منہ دکھانا ہے، بیٹا تو کس کے ساتھ باتیں کرتی ہے، بیٹا یہ تو کیا سیریلیں دیکھتی ہے، بیٹا یہ تو کیا فلمیں دیکھتی ہے؟ کیا تو اپنے جنازے کو بھول گئی؟ کیا اپنے کفن کو بھول گئی؟ کیا اپنی قبر کو بھول گئی؟ کیا تجھے مرد دفنانے کے لیے اپنے کندھوں پر لے کر جائیں گے یہ بھول گئی؟ کیا مرنے کے بعد دو مرتبہ زندگی کو بھول گئی؟ کیا اللہ کی عدالت کو بھول گئی؟ کیا رسول اللہ کے سامنے جانے کو بھول گئی؟ کیا حوض کوثر سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں سے جام کوثر کو پینا بھول گئی؟ اگر اسی طرح زندگی گزار کر گئی، سیریلیں دیکھ کر مری، فلمیں دیکھ کر مری، نامحرموں کے ساتھ باتیں کرتے کرتے مری، کل اللہ کے نبی کو کیا منہ دکھلائے گی؟ ایک ماں کو پتا ہے میری بیٹی پرائے مردوں کے ساتھ باتیں کرتی ہے، لیکن یہ ماں اپنی بیٹی کو ایک لفظ کہنے کو تیار نہیں، کیا اتنی بھی محبت اللہ سے نہیں رہی؟ مسجد سے مؤذن پکارتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، جوان بیٹا گھر پر بیٹھا ہے یا سویا ہے، ماں ایک لفظ کہنے کو تیار نہیں کہ بیٹا جا اللہ کا مؤذن تجھ کو پکار رہا ہے، نماز پڑھ کے آ۔ اسلام سے اتنی بھی محبت نہیں رہی، ایمان کی اتنی بھی غیرت نہیں لگی، کیا ہمارے دل مر چکے ہیں؟ کیا ہم بے حس ہو چکے ہیں؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم میدان محشر میں ہم کو منہ نہیں دکھلانا؟ کیا جواب دیں گے، کیا جواب دیں گے؟ اللہ کی عدالت میں ماں عائشہ نے اگر ہم تمہارا غریبان پکڑ لیا اور کہا تمہارا نام تو عائشہ تھا، حضرت فاطمہ نے تمہارا غریبان پکڑ لیا اور کہا تمہارا نام تو فاطمہ تھا، زینب نے تمہارا غریبان پکڑ لیا اور کہا تمہارا نام تو ہمارے جیسا تھا اور کام یہودیوں جیسے کر کے آئی ہے، فلمیں دیکھ کر آئی ہے، اپنے شوہر کو ناراض کر کے آئی ہے، اپنے سنسار کو اجاڑ کر آئی ہے، اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر جھگڑا کر کے آئی ہے، دو دو مہینے ایک ایک سال اپنے گھر اپنی ساس اور سسر کی خدمت کرے بغیر آئی ہے۔ ہم نے تو اس اسلام کو زندہ کرنے کے لیے اپنے بچوں کو ذبح کرا دیا، اپنے شوہروں کو شہید کرا دیا، اپنا جان مال سب کچھ لٹا دیا تمہارے خاطر، ہمارے جانے کے بعد ہمارے مرنے کے بعد اس اسلام کے ساتھ تم نے یہ کھلواڑ کیا؟ تمہاری عزتوں کو بچانے کی خاطر آنے والی قیامت تک کے لیے عائشہ، زینب اور رقیہ اور ام کلثوم اور فاطمہ اور سودا اور صائبہ، ان تمام کی عزتوں کو بچانے کی خاطر ہم نے اپنی جانوں کو قربان کر دیا، ایک قیامت تک کے آنے والی میری بیٹیوں اور بہنوں آج تم ان ماں اور بہنوں کے ساتھ کیا سلوک کر رہی ہو؟ نمازوں کو چھوڑتے ہوئے تمہیں غیرت نہیں آتی؟ ہفتے ہفتے اور کبھی تو سال سال اور رمضان رمضان قرآن کو ہاتھ لگاتے تم کو غیرت نہیں آتی کہ کل قیامت کے دن اللہ اس قرآن کو زبان دے گا اور اللہ کی عدالت میں کیس کرے گا اور کہے گا اے اللہ یہ عائشہ ہے، یہ زینب ہے، یہ فاطمہ ہے، تو نے مجھے ان پر پڑھنے کو کہا تھا اس سال کے اندر اور ہفتے میں جمعہ ہی کے دن مجھ کو ہاتھ لگاتی تھی، اے اللہ دنیا میں اس نے میرے حق کو ضائع کیا، اس کو جہنم میں پھینک دی۔ قرآن کی اس دلیل اور اس دعوے کا کیا جواب دے گی تو؟ قیامت میں اللہ کی عدالت میں نماز کو زبان دی جائے گی، زبان کو تالا لگا دیا جائے گا، ہاتھ بولیں گے، پاؤں بولیں گے، اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون۔ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں آج قیامت کے دن ہم تمہاری زبان کو تالے لگاتے ہیں، آج تمہارے ہاتھ بولیں گے، ان ہاتھوں سے کیا غلط کمایا ہے، کیا حرام کھایا ہے، کیا کسی پر غلط اٹھایا ہے، آنکھیں بولیں گی،
کن کن نامحرموں کو دیکھا ہے، کن کن غلط چیزوں کو دیکھا ہے، کتنے موبائل بچے رہے ہیں، کتنی سیریلیں دیکھی ہیں، کتنے فلمیں دیکھی ہیں، پاؤں بولیں گے، کون کون سے بڑوے کے پاس گئی تھی، کون کون کے بھوئیس کے پاس گئی تھی، کون کون سی درگاہوں پر گئی تھی، کن کن سنساروں میں جھگڑے کروائے تھے، خیال بولیں گے، دل بولے گا کیا کیا غلط سوچا تھا، کن کن کی غیبتوں کے بارے میں سوچا تھا، زبان کو تالا ہے۔ اس لیے میری مائیں اور میری بہنیں، حالات بہت نازک ہیں، امت بڑی کٹھن حالات سے گزر رہی ہے، غفلت کی زندگی سے باز آ جائے، نمازوں کا اہتمام شروع کر دیں، اپنے گھروں کے اندر قرآن کی تلاوت کو زندہ کریں، اور اپنے بچوں خاص طور سے لڑکیوں ان کی تربیت پر دھیان دیں، اور لڑکیوں میں بھی خاص طور سے نوجوان لڑکیاں، ان کا مزاج دینی بنائے، نمازوں کا عادی بنائے، قرآن کی تلاوت کا عادی بنائے، تسبیحات کا پابند بنائے، جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کا عادی بنائے، رات کو سوتے وقت سورہ تبارک، سورہ دخان، سورہ واقعہ، ان قرآن کی صورتوں کی تلاوت کا پابند بنائے، اور ان کے علاوہ 24 گھنٹے میں کوئی ایک متعین وقت متعین کرے جس میں گھر کے اندر قرآن شریف زندہ ہو، اپنے گھر کے مردوں کو بھی گھروں میں قرآن کی تلاوت کا عادی بنائے، اپنے گھر کے بچوں کو بھی گھر کے اندر قرآن کی تلاوت کا عادی بنائے، اپنے گھر کی مستورات کو بھی گھر کے اندر قرآن کی تلاوت کا عادی بنائے، مسجدوں میں بھی کرے، وہ اپنے اعتبار سے کرے، لیکن گھر کے اندر ایک ماحول زندہ کرے، رات کو جلدی سونے کا عادی بنائے، صبح جلدی اٹھنے کا عادی بنائے۔ ہمارے نوجوان رات کو 12-12, 1-1 بجے تک جاگتے ہیں، کوئی واٹس ایپ پہ کھیل رہا ہے، کوئی فیس بک چلا رہا ہے، کوئی ٹویٹر چلا رہا ہے، اور نہ ماں کو فکر ہے، نہ باپ کو فکر ہے، ہمارا جوان بیٹا کہاں ہے، کیا کرتا ہے، کچھ پرواہ نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں، اللہ حفاظت فرمائے، ہمارے نوجوان بھی آوارہ بن گئے، نہ اسکول کی تعلیم کی فکر ہے، نہ مدرسے کی تعلیم کی فکر ہے، نہ ان کے کاروبار کی فکر ہے، بس بچے اپنی مستی کے اندر مست ہیں، ماں باپ اپنے عیاشوں کے اندر مست ہیں، ہر ایک اپنے اپنی منمانی کے اندر مرا ہوا ہے۔ میری ماں اور میری بہن، یہ غفلت بہت بری بلا ہے، یہ تباہی ہے، بربادی ہے، یہ اللہ کا عذاب ہے، یہ اللہ کا قہر ہے، اللہ کا واسطہ دے کر کہا جاتا ہے اپنی اولاد پر نظر رکھو، ان کے موبائل چیک کرو، ان کے دوست چیک کرو، کون ان کے دوست ہیں، کن کے ساتھ گھومتے ہیں، کن کے ساتھ پھرتے ہیں، اللہ حفاظت فرمائے۔ ہمارے بہت سارے چھوٹے چھوٹے نوجوان آج چور بن گئے اور ماں باپ کو پتا بھی نہیں، ہمارے بہت سے نوجوان شراب کے عادی بن گئے اور ماں باپ کو پتا بھی نہیں، ماں باپ یہ سمجھتے ہیں یہ ماڈرن زمانہ ہے، آج کے جوان تو ایسے ہی ہوتے ہیں، نہیں میری ماں، نہیں میری بہن، یہ ایک دھوکہ ہے، یہ ایک شیطانی دھوکہ ہے۔ اپنے بچوں کی نگرانی کرو، وہ کن کے ساتھ گھومتے ہیں، ان کے دوست کون ہیں، اور عشاء کی نماز کے بعد جلدی سونے کی عادت بنائے، کچھ بھی ہو جائے وہ ایک وقت عشاء کے بعد طے کرو، اس وقت سے پہلے پہلے گھر کے اندر گھر کے تمام افراد آ جانے چاہیے، کھانے کا ٹائم ٹیبل بناؤ، اتنے بجے دوپہر کا کھانا ہوگا، اتنے بجے رات کا کھانا ہوگا، اس سے پہلے اور اس کے بعد کوئی نظام نہیں، تلاوت کا ٹائم ٹیبل بناؤ، 24 گھنٹے میں کوئی ایک وقت ایسا متعین کرو جس میں گھر کے تمام ممبر بیٹھ کر آپس میں ایک دوسرے کی آپلے کریں، اپنی بیٹیوں کو سہیلیاں بناؤ، اپنے بیٹوں کی دوست بنو، ان کی خوشیاں اور ان کی غموں کو سمجھو،
ان کے دلوں میں اسلام کی عظمت بٹھاؤ، صحابہ اور صحابیات کے قصے ان چھوٹے بچوں کو سناؤ، اپنے گھروں کے اندر قرآن کی تلاوت کو زندہ کرو، نماز کا اہتمام کو زندہ کرو، تسبیحات کو زندہ کرو۔ آج اگر تم اپنے گھروں کے اندر یہ کرو گی تمہارے بچے کرتے ہوئے دیکھیں گے، کل وہ جوان ہوں گے، وہ بھی ماں باپ بنیں گے، تمہاری یہ عادت ان میں منتقل ہوگی۔ باقی اللہ حفاظت فرمائے۔ اگر اسی طرح غفلت کے ساتھ آپ نے بھی زندگی گزاری، بچوں کی کوئی دیکھ بھال نہیں کی، آپ بھی واٹس ایپ چلاتی ہیں، آپ کے بچے بھی واٹس ایپ چلاتے ہیں، آپ بھی فیس بک چلاتے ہیں، آپ کے بچے بھی فیس بک چلاتے ہیں، آپ اپنی آئی ڈی پر چیٹنگ کرتی ہیں، وہ اپنی آئی ڈیوں پر چیٹنگ کرتے ہیں، یہی بچے کل جوان ہو کر آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر باتیں کریں گے۔ اللہ حفاظت فرمائیں، یہ بچہ آپ کے نافرمان ہوں گے، پھر آپ کسی بھی بڑوے بھوئے کے پاس چلے جاؤ کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ان کی شادیاں ہوگی تم کہو گے ان کا شوہر ان پر ظلم کرتا ہے، یا ان کی عورتیں ان پر ظلم کرتی ہیں، یہ کیس کر دیا اور وہ کیس کر دیا۔ فلا بڑوے کے پاس جاؤ، فلا بھوئے کے پاس جاؤ، فلا تعویز لاؤ، ناک میں پھونک مرواؤ، کان میں پھونک مرواؤ، پانی کے چھینٹے ڈالو، یہ گری لٹکاؤ، یہ تعویز لٹکاؤ، یہ دو قبروں کے بیچ میں تعویز دفن کرو، یہ نمبو ڈالو، یہ منچا ڈالو، میری ماں اور میری بہن یہ کچھ فائدہ نہیں دے گا، اس لیے کہ تو نے ان کی تربیت پر کچھ دھیان نہیں دیا۔ جب تو نے ان کی جوانی کی زندگی اور بچپن کی زندگی کو ضائع اور برباد کر دیا، اب یہ تعویذ بروے اور بھوئے اور یہ لمبو اور یہ مرچیاں، ان سے سب ٹھیک ہونے والا نہیں ہے۔ میری سب سے بڑا تعویذ قرآن ہے، سب سے بڑا تعویذ نماز ہے، سب سے بڑا تعویذ تسبیح ہے۔ خود بھی پابندی کرے، اپنے بچوں کو بھی اس کا پابند کرے۔ ماؤں کی ذمہ داری ہے، کل قیامت کے دن اس سے سوال پوچھا جائے گا، اللہ تعالیٰ پوچھیں گے تجھ کو ہم نے بیٹا دیا تھا، بیٹی دی تھی، بتا تو نے اس کی کیا تربیت کی؟ تو کہے گی میں نے جینس پہنائی، جرسی پہنائی، واٹس ایپ چلاتے سکھایا، فیس بک چلاتے سکھایا، انسٹاگرام چلاتے سکھایا، فوٹو پارتے سکھایا، ویڈیو بناتے سکھایا، جہنم کے بیچوں بیچ پھینکی جائے گی۔ اور کہاں جائے گا؟ ذوق من عذاب الحمیم، اور پہنا جینس، اور پہنا جرسیاں، اور دلا اس کو ٹچ موبائل۔ ہم نے تم کو یہ اولاد اس لیے دی تھی، 500-500 روپے کی ایک ایک جینس، اور میری ماں اور میری بہن کمانے والے کو پوچھ کیسے پیسے کمائے جاتے ہیں۔ ایک ایک شادی میں زندگی بھر کا سرمایہ تباہ اور برباد، یہ منڈپ اور یہ کرسی اور یہ راجائی کرسی، یہ مہندی اور یہ بھیٹ اور یہ پلا، اور میری ماں اور میری بہن کہاں جا رہی ہے؟ اللہ نے یہ مال اس لیے دیا تھا، بیچارہ مرد زندگی بھر پسینے بہا بہا کر پیسے جمع کرتا ہے، گھر میں ایک مو میٹھا آ گیا، پورا سرمایہ ایک مو میٹھے میں ختم، ایک مو میٹھے میں 50-60 ہزار روپے ہماری مستورات برباد کر دی۔ کیا ضرورت ہے مو میٹھا کرنے؟ پوری دنیا کرتی ہے ایک مٹھائی کے کھوکے میں اور ایک جوڑ کپڑے میں مو میٹھا، کیا ضرورت ہے؟ شادیوں میں نئے نئے منڈپ اور نئی نئی کرسیوں کی اور 50-50 ڈیگوں کے ریہوں پکانے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ اسراف ہے، کل قیامت کے دن اس کا حساب لیا جائے گا، اور جب اللہ حساب دینے پر آ جائے گا، میری ماں 10 اور 12 ڈیگ تو کیا، اس ڈیگ کے دانے کا بھی حساب نہیں دے پائے گی۔ تو اپنی شادی میں لوگوں کو بلاتی ہے، اور شادی کے وقت جتنی عورتوں اور مردوں کی نمازیں جائے گی، ان نمازوں کے چھوڑنے والے کو تو گناہ ہوگا ہی ہوگا، لیکن تجھے بھی گناہ ہوگا، اس لیے اپنے شادی میں بلانے سے پہلے ان کی نمازوں کی بھی فکریں کر لینا۔
कि तेरी बेटी की शादी है, तेरे बेटे की शादी है, मेरे घर में आना, इतना बड़ा मंडप है, खाना पकाया है, ये कुर्सियां हैं, ऐसा गेट है, ये आएंगे मरासी आएंगे, ऐसे गाने बजाएंगे। ओ मेरी माँ और मेरी बहन, जिस इबादत की शुरुआत गीत संगीत से हो, फैशन से हो, रिवाज से हो, रसम से हो, वो संसार उसमें खैर कहाँ हो सकती है। उसकी पहली सीढ़ी टेढ़ी है तो इमारत कहाँ खड़ी रहेगी। फिर महीना भी नहीं होता और शुरू हो जाता है तंबक तंबी। बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है मेरी माएं मेरी बहनें, अल्लाह का वास्ता देकर कहा जाता है अल्लाह का वास्ता। ये पैसे अल्लाह की नेमत है, इसकी नाकदरी मत करो, उसमें इसराफ मत करो। इतनी मेहनत की कमाई इन रसूमात और रिवाजात में बर्बाद मत करो। क्या जरूरत है मंडप की, क्या जरूरत है कुर्सियों की, क्या जरूरत है झमेले जमा करने की। सीधी सादी शादियां कर लो और पैसे अल्लाह ने दिए हैं अपने औलाद को दे दो, इनको प्लॉट दिला दो। क्या हमारी अकलें मारी गई है? इतनी मेहनत की कमाई इन मंडप के कपड़ों में, इन गैपों में, बाटलियों में, वो तो सब खा पी कर चले जाएंगे। मेरी माँ और मेरी बहन, हिसाब कयामत के दिन आपको देना है। दो तीन दिन सब बातें करेंगे, वाह वाह क्या मंडप था, क्या खाना था, क्या बिरयानी थी, लेकिन हिसाब तुझे देना है, तेरी बेटी को देना है, तेरे बेटे को देना है, तेरे शौहर को देना है। हमने तुमको माल दिया था, इसलिए दिया था। जाओ बिचारे, एक एक महीने तक उनके अलग के अंदर लुकमा, आज भी आप जाओ बेचारे एक एक महीने महीने के भूखे हैं, पहनने को कपड़े नहीं, रहने को घर नहीं, तरस रहे हैं, गटर का पानी पी रहे हैं। आज अल्लाह ने आपको माल दिया है, आप इस तरह बिगाड़ दिए। 2002 को भूल गई, वाया वाया फिरती थी, खाने को अनाज नहीं था, हम अपनी गलियों में नहीं घूम रही थी। अल्लाह ने इन हालात को खत्म करके अमन दिया, आज वापस तो उसी नक्शे कदम पर आ गई। इसलिए गुजारिश है अपनी पिछली जिंदगी से बाज आ जाए, तौबा करें, अल्लाह ताला से माफिया मांगे और इरादा और नीयत करे, इंशाअल्लाह अब अल्लाह उसके रसूल की बदला हुई जिंदगी के मुताबिक अपनी जिंदगियों को गुजारेंगे, अपने घरों के अंदर नमाजों को जिंदा करेंगे, कुरान की तिलावत को जिंदा करेंगे, अपने बच्चों की तरबियत को हम जिंदा करेंगे और हम अपने घरों के अंदर तालीम को भी जिंदा करेंगे। अल्लाह ताला हम सब को कहने सुनने से ज़्यादा अमल की दौलत से मालामाल फरमाए। आमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما، یا اللہ جان کر انجان کر چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف دے، اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دے، اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دے، اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دے۔ یا اللہ آپ کی زندگی کے اندر جو کچھ بھی کر رہا ہو وہ پیدا ہو گئی، جو کچھ بھی آپ کی نافرمانی ہو گئی، جو کچھ بھی آپ کے حکموں کے حکم ملتا ہو گئی، اپنے فضل و کرم سے معاف فرما کر آئندہ زندگی تیرے اور تیرے محبوب کے طریقے کے مطابق زندگی گزار کے لیے توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اسراف سے حفاظت فرما، فضول خرچوں سے حفاظت فرما، رسومات سے حفاظت فرما، رواجات سے حفاظت فرما۔ یا اللہ تو ہمیں نمازوں کو زندہ کرنے والا بنا، قرآن کی تلاوت کا عادی بنا، تسبیحات کا پابند بنا۔ یا اللہ ہمیں سچ اور پکے دل سے سچ اور پکا مسلمان بنا، سچا صحیح معنوں میں ہم کو مسلمان بنا۔ یا اللہ تو جیسا چاہتا ہے ہم کو ایسا بنا دے، تو جیسا چاہتا ہے ایسا ہم کو بنا دے۔ ہر قسم کی خیر عطا فرما، ہر قسم کے شر و فتن سے حفاظت فرما۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه ولم يرسل مسلم ولا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين.
ہے. انہوں نے واٹس ایپ پر بھی